بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ بھارت میں ایک نوجوان نے گائے سے جنسی زیادتی کر ڈالی، اس کی کیا تفصیلات ہیں یہ ہم آپ کو اسی ویڈیو میں بتائیں گے۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئے گی، اگر پسند ہے اس کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ دوستو، میڈیا رپورٹس کے مطابق یہ واقعہ ہفتے کو ریاست مدھیہ پردیش کے دارالحکومت بھوپال میں پیش آیا۔ دوستو، رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ مقامی افراد نے نوجوان کی جانب سے گائے کے ساتھ بدفعلی کرنے کی ویڈیو بھی بنائی تھی اور پھر اسے پولیس کے حوالے کیا۔ ملزم کی شناخت چھوٹو مالو یا کے نام سے ہوئی ہے۔ تو بھارت میں گائے کو کافی مقدس مانا جاتا ہے اور ہندو مذہب کے ماننے والے اسے گو ماتا کے نام سے پکارتے ہیں۔ تو یہی وجہ ہے کہ اس واقعے کے بعد بھوپال میں مقامی افراد کی جانب سے غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے اور انہوں نے جانوروں پر ظلم کے خلاف سخت اقدامات کا مطالبہ کیا ہے۔ تو بھارتی میڈیا کے مطابق بھوپال میں جانوروں پر ظلم کا یہ پہلا واقعہ نہیں ہے۔ چند ماہ قبل ایک نوجوان کو کتے کو بے دردی کے ساتھ تالاب میں پھینکتے ہوئے بھی دیکھا گیا تھا۔ ناظرین، یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر پسند آئی اس کو لائک کر دیں اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔